السلام علیکم آداب ناظرین, صبح کی سرخیوں میں آپ کا خیر مقدم ہے. میں ہوں آپ کی میزبان مہر النساء اور میں دلبر ارشاد. آئیے نظر ڈالتے ہیں صبح کی اہم ترین خبرنامے پر. یو آر راجپوت سبا کا جموں میں احتجاجی مظاہرہ, ریاستی درجے کی بحالی کا کیا مطالبہ. نوگام میں نوجوان پر کرکٹ بیٹ سے ہوا حملہ, نازک حالت میں ہسپتال منتقل, حالت تشویشناک. جموں کشمیر میں 4 جے کے ایس افسران کا کیا تبادلہ, حکم نامہ جاری. جموں ادھم پور اور دہلی کے اندر مائیگرنٹ ووٹرز کے لیے 24 اسپیشل پولنگ اسٹیشنز قائم. نئی اسمبلی میں پی ڈی پی ایک مضبوط آواز ہوگی, نعیم اختر. نیشنل کانفرنس کانگریس الائنس جموں کشمیر میں پتوں کی طرح بکھر جائے گا, ترن چگ کا بیان. وہیں یو اے پی اے ٹریبیونل نے جماعت اسلامی جموں و کشمیر پر پابندی کو رکھا برقرار. جموں کشمیر اسمبلی انتخابات کا پہلا مرحلہ, اب تک 7 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی کیے داخل. اب ٹریفک اپڈیٹ. جموں سری نگر قومی شاہراہ پر دو طرفہ آمد و رفت رہے گی بحال, ٹریفک ایڈوائزری کے مطابق چلیں ٹریفک حکام. شمالی کشمیر میں بجلی کا کرنٹ لگنے سے ایک شہری جہاں بھگ. مزید خبرنامے کے لیے ہماری ویب سائٹ www.vomnews.in پر وزٹ کریں. اگلے شمارے تک دیجیے اجازت, خدا حافظ.